बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर अजीज़ लाहौरी। आज हम आचे पे हमारे जो दोस्त हैं, हमारी मेहमान शख्सियत जो हैं वो डॉक्टर मोहम्मद अरशद खोसा साहब हैं। ये एक मोटिवेशनल सिंबल है माशाल्लाह, और इनकी मोटिवेशनल स्टोरी बहुत ही स्ट्रगल से भरपूर है और बड़ी दिलचस्प है। और डॉक्टर मोहम्मद अरशद खोसा जो है ये माशाल्लाह पीएचडी डॉक्टर हैं और केमिस्ट्री में पीएचडी इन्होंने किया हुआ है। और इनकी पहले यहाँ सिलेक्शन हुई थी एज़ प्रोफेसर, एज़ लेक्चरर। गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज डर गाज़ी खान में भी ये काम करते रहे हैं। उसके बाद फिर इस्लामाबाद चले गए सर जी। फिर इस्लामाबाद चले गए थे, लेकिन देखें इन्होंने वो जॉब छोड़ के ये कनाडा चले गए थे। अब यहाँ पाकिस्तान में इतना रिस्क कोई भी नहीं लेता, लेकिन इन्होंने रिस्क लिया, यहाँ से ये कनाडा चले गए। वहाँ पे इनको शहरियत मिल गई। वहाँ पे इनकी जो स्ट्रगल है वो इतनी ज़बरदस्त है कि ये अपनी ज़बानी खुद बताएंगे आपको। और अब माशाल्लाह यहाँ विज़िट पर आए हुए हैं, और डॉक्टर हाफिज़ रहमान जो है ये इनके होस्ट हैं। डॉक्टर साहब अपनी कहानी अपनी ज़बानी सर थोड़ी सी बताएंगे सर? जी बहुत शुक्रिया जी। मेरा नाम डॉक्टर अरशद खोसा है। तो मेरी स्ट्रगल शुरू होती है यहाँ पे जब मैं लेक्चरर के लिए सिलेक्ट हुआ था पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के ज़रिए। तो 1997 में मैंने जॉब स्टार्ट की अपने गवर्नमेंट कॉलेज डर गाज़ी खान में सर। तो यहाँ तकरीबन जो है 10 साल मैंने जॉब की। फिर 2007 में मैं इस्लामाबाद चला गया। वहाँ मैंने क़ायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी से पीएचडी की केमिस्ट्री में। तो उसके बाद जो है मुझे चांस मिला पोस्ट डॉक का। फिर पोस्ट डॉक के लिए मैं कनाडा गया 6 माह के लिए। एक स्कीम होती है हायर एजुकेशन कमीशन की, इरसिप स्कीम। अच्छा। उस इरसिप स्कीम के ज़रिए मैं वहाँ गया। वहाँ यूनिवर्सिटी ऑफ वाटरलू से मैंने अपना पीएचडी का काम जो था वो कंप्लीट किया। तो उसके बाद मैं वापस आया। इधर आकर फिर मैंने अपना जो डिफेंस है वो दिया क़ायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में। वहाँ से फिर डिग्री हासिल की। उसके बाद 2012 में मैं मुस्तकिल तौर पर कनाडा शिफ्ट हो गया अपनी फैमिली के साथ। तो माशाल्लाह वहाँ भी मैंने अपनी स्ट्रगल जारी रखी। तो वो स्ट्रगल जो है वो पहले मैं वहाँ पे पोस्ट डॉक की वहाँ पे यूनिवर्सिटी ऑफ अल्बर्टा से। तो 2 साल पोस्ट डॉक्टरेट में मैंने एक्सपर्टीज़ हासिल की। उसके बाद वहाँ पे मैं रिसर्च एसोसिएट रहा तकरीबन 7 साल। तो 4-5 साल पहले फिर मैंने अपनी वहाँ जो है ना कंपनी जो है ना वो स्टार्ट की हॉलमार्क लेबोरेटरीज़ के नाम से। तो हॉलमार्क लेबोरेटरीज़ जो है ये एक थर्ड पार्टी वाटर टेस्टिंग लेबॉर्ट्री है। इस लेबॉर्ट्री में जो है हमारे पास 3 सेगमेंट हैं। एक तो है वाटर प्योरीफाइंग प्रोडक्ट्स हम सेल करते हैं। प्रोडक्ट्स के लिए रॉ मटेरियल मुख्तलिफ ममालिक से हम जो है वो इंपोर्ट करते हैं। फिर उनको असम्बल किया जाता है। फिर उनमें कुछ मॉडिफिकेशन करने के बाद हम अपने प्रोडक्ट वाटर प्योरीफाइंग, स्पेशली जो आरओ प्लांट्स होते हैं, रिवर्स ऑस्मोसिस प्लांट जो पानी को साफ़ करने के लिए इस्तेमाल होते हैं, वो हम बेचते हैं। साथ वाटर सॉफ्टनर भी बेचते हैं। और वाटर टेस्टिंग जो है वहाँ पे कम्प्लीमेंट्री है म्यूनसिपैलिटी की तरफ से। ये जितने भी कंट्रैक्टर्स होते हैं उन्हें जो है टेस्ट कराना पड़ता है, वरना जो है वो कोई भी तामीर नहीं कर सकते कनाडा के अंदर। तो वो हमारे पास आते हैं वाटर की टेस्टिंग के लिए। तो वो भी हमारा एक रेवेन्यू है वाटर टेस्टिंग का। फिर तीसरा काम जो है गवर्नमेंट हमें सपोर्ट करती है। स्मॉल और मीडियम जो बिज़नेस होते हैं उनके लिए गवर्नमेंट की फ़ंड्स होती हैं। वहाँ की जो गवर्नमेंट है, मैं अल्बर्टा सूबे में हूँ। कनाडा के 10 सूबे हैं, वहाँ पे अल्बर्टा जो है एक सूबा है। ऑयल सेक्टर में सबसे ज़्यादा जो ऑयल प्रोड्यूसिंग है वो कनाडा के अंदर अल्बर्टा प्रोविंस है। तो अल्बर्टा जो है दरअसल ये एक्सपोर्ट करता है अपना ऑयल यूएसए को। तो मैं उसी सूबे में एक सिटी है कैलगरी, वहाँ पे हमारा बिज़नेस इस्टेब्लिश्ड है। तो फिर रिसर्च एंड डेवलपमेंट में भी गवर्नमेंट हमें भरपूर सपोर्ट करती है। उसके भी 2-3 प्रोजेक्ट्स हैं मेरे पास। तो इस टाइम मेरे वहाँ पे एम्प्लॉई भी हैं और मेरी कंपनी अल्लाह के फजल व करम से चल रही है। तो इस दफ़ा जो है मैं पाकिस्तान तकरीबन 5 साल के बाद आया हूँ। तो यहाँ दोस्त अहबाब से मिलकर बहुत खुशी हुई। तो ये थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन था गौरी साहब। थैंक यू। हाँ जी। और यहाँ पे 15-20 दिन के लिए मैं आया हूँ। उसके बाद कुछ नहीं, मेरी फैमिली तो उधर ही है, मैं इधर आया हूँ अकेला। कुछ यहाँ पे असाइनमेंट्स थी गवर्नमेंट की तरफ से। सऊदी अरब में पहले एक शो था, एक्सपो था, उसमें 3 दिन शिरकत की। फिर यूएई में मैंने जाना है, वहाँ पे 3 दिन के लिए एक्सपो है। हम अपने प्रोडक्ट्स को डिस्प्ले कर रहे हैं कनेडियन गवर्नमेंट के बिहाफ पर।
پھر اس کے بعد یو کے میں ہے 3 دن وہاں پہ اسٹے ہے. یو کے میں جو ہے وہاں پہ اپنے پروڈکٹ ان کا ڈسپلے کریں گے اور کمپنی کے جو پروڈکٹ ہیں اور جو گورنمنٹ آف کینیڈا ہے ان کی پالیسی کے تحت ان کی جو ایکسپورٹ ہے ان کی پروموشن کے لیے یہ جو ہے نا میری وزٹ بیسکلی یہ بھی ایک جو سمجھیں کہ گورنمنٹ فنڈیڈ ہے. ہاں سپورٹڈ. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ جو نئی نسل ہے ہماری کیونکہ پاکستان کے حالات آپ دیکھ رہے ہیں ان کو آپ کیا سجیسٹ کریں گے کہ وہ کینیڈا مطلب امیگریشن کے لیے اسٹرگل کریں نہ کریں کیا کریں؟ دیکھیں جی کینیڈا میں سیٹل ہونے کے لیے آپ اپنے ذہن میں رکھیں 5 سے 10 سال جو ہے آپ کو لگ جاتے ہیں. میرے ساتھ بھی ایسے ہوا. سٹارٹنگ میں آپ کو بہت سی آرٹ جاب بھی سروائیول جاب جنہیں کہتے ہیں وہ بھی کرنی پڑتی ہیں سیٹلمنٹ ہونے کے لیے. اس کے علاوہ جو ہے وہاں پہ جو سب سے بڑا چیلنج ہے وہ ہے آپ کی ریزیڈنس بہت زیادہ ایکسپینسو ہے. اگر آپ رینٹ پہ لیں گے تو $1200 سے $1500 جو ہے آپ کو رینٹ پے کرنا ہوگا. اس کے علاوہ جو کھانے پینے یا گراسری کا ہے خرچہ وہ بھی تقریباً $3000 سے کم جو ہے آپ سروائیو نہیں کر سکتے ایک انڈیویجول. تو اس کے لیے ویل پلانڈ ہو کر یہاں سے جائیں. یہاں پہ جو آپ کے پاس سکل ہے اسپیشلی جو ٹیکنیکل سکل ہے ان کی بہت ویلیو ہے. جو عام ڈگری ہے جیسے BSc ہے MSc ہے MA ہے ان کی وہاں اتنی زیادہ ویلیو نہیں ہے. جو سکل ہیں لائک الیکٹریشینز ہے وہ بہت زیادہ کما رہے ہیں وہاں پہ. پلمبر ہے اس کی بہت زیادہ ویلیو ہے سر جی. باربر ہے اس کی بہت ویلیو ہے. ٹیلر ہے. یہ جو سکل ہے نا سکل والا آدمی وہاں پہ یقین کریں وہ ہی اور شی از ملین یار. تو آپ جو ہے اگر یہاں سے جائیں پہلے ایک پراپر سکل لے کر جائیں ویل پلاننگ کے ساتھ جائیں پھر اپلائی کریں. پھر اس کے لیے کچھ ریگولیشنز ہیں آپ نے وہاں سے سرٹیفیکیشن بھی کرنی ہوتی ہے. یہاں سے جو آپ ڈگری لے کر جاتے ہیں اس کو ویلیڈیٹ کرنے کے لیے فردر آپ کو امپرومنٹ کرنی ہوتی ہے. 2 سال یا 3 سال کا ڈپلومہ آپ کو وہاں کرنا ہوتا ہے. جب آپ وہاں ڈپلومہ کر لیتے ہیں پھر آپ کی زندگی بہت آسان ہو جاتی ہے. تو میرا مشورہ جو ہے جو لوگ تیاری کر رہے ہیں وہاں جانے کے لیے ضرور جائیں اور پھر ارلی ایج میں جائیں. یعنی اپنے 25 یا 30 سے پہلے جو ہے نا آپ وہاں پہ چلے جائیں کیونکہ جتنا آپ لیٹ کریں گے اتنا آپ کو سیٹلمنٹ میں ٹائم لگے گا. جی فارمر کے لیے بہت اچھی اپرچونیٹیز ہیں چونکہ لینڈ بہت زیادہ ہے کینیڈا کے پاس اور کام کرنے والے بہت کم ہیں. تو ایگریکلچر لینڈ بہت زیادہ ہے. آپ جائیں گے اچھا گورنمنٹ پھر آپ کو فنانس کرتی ہے. آپ یہاں سے بھی تھوڑے سے پیسہ لے جائیں اگر آپ کے پاس ایگریکلچر کا بیک گراؤنڈ ہے اور ایکسپیرینس ہے تو آپ کو فنڈنگ ملے گی گورنمنٹ کی طرف سے. وہ کہتے ہیں کہ آپ ہماری لینڈ کو جو ہے نا آئیں اسے امپروو کرنے. آپ کو صرف وہاں سب سے بڑا چیلنج ہے آپ کے پاس مین پاور نہیں ہے. آپ کے پاس ہیومن ریسورسز نہیں ہے. ہیومن ریسورس اگر آپ کسی کو لیتے ہیں اور آپ کو پیسے دینے پڑتے ہیں تو اس پر بڑا خرچہ ہو جاتا ہے. یہاں تو پاکستان میں ایک بلیسنگ ہے آپ کو ہیومن ریسورسز مل جاتے ہیں. مین پاور بہت سستی ہے. سب سے بڑا چیلنج وہاں پہ یہی ہے کہ آپ کو جو ہے نا ہائر کرنے ہوتے ہیں امپلائیز ان کی سیلری آپ کو دینی ہوگی. پھر ان کے اپنے جو ہے نا رائٹس بہت زیادہ ہیں. امپلائی کے رائٹ امپلائر سے زیادہ ہیں سر جی. ایک خاص مدت کے لیے آپ انہیں ہائر کریں گے کنٹریکٹ ہوگا لیگلی آپ باؤنڈ ہوں گے ان کو اتنی سیلری دینی ہے. اس کے بغیر آپ جتنے سال کا اس سے پہلے نکال نہیں سکتے ورنہ آپ کو سو کر دے گا وہ. تو اس طرح کا جو ہے وہاں پہ ماحول ہے. تو مینٹلی طور پر میری یہی سجیشن ہے اپنے یوتھ کو کہ وہ جب یہاں سے جائیں تو اپنا گراؤنڈ ورک جو ہے ہوم ورک کر کے جائیں. یہاں سے ہوم ورک کے بغیر نہ جائیں. ہاں آپ نے کرنا کیا ہے آپ کی پلان کیا ہے. بلائنڈلی نہ جائیں. بلائنڈلی جائیں گے تو آپ وہاں پہ جو ہے نا بہت مشکل ہوگا. کچھ عرصہ گزارنے کے بعد واپس آ جائیں گے. بڑے سکل لینے یعنی کہ اتنا بڑا نسلاں کردے کڑے نے راوی نیلی دا کراس کینیڈین انہاں دا بڑا ایکسپیرینس ہے. چانس تھی سکتے ہیں ڈاکٹر صاحب جی ڈیفینیٹلی ہو سکتے ہیں. یہ وہاں پہ جا کر اپنا بزنس کر سکتے ہیں. جو ان کی ایکسپرٹیز ہیں ان کو آگے آپ جو ہے نا کیپٹلائز کریں. ہاں ڈیری فارم بھی ہیں ڈاکٹر صاحب. ڈیری فارم بہت زیادہ ہیں. کیٹل فارم بہت زیادہ ہیں. آپ کا جو ہے سب سے بڑا بزنس میٹ کا ہے کینیڈا کے اندر. جو البرٹا ہے یہ سب سے بڑا ایکسپورٹر ہے دنیا میں. ہاں میٹ جو ہے اسپیشلی یہ جو بیف ہوتا ہے آپ کی. اچھا یہ جو ڈاکٹر صاحب آج ہمارے گیسٹ ہیں تو یہ جناب ڈاکٹر حفیظ الرحمان صاحب گئے تھے ابھی کینیڈا تو وہاں پہ ان کے ہوسٹ بھی رہے ہیں ماشاءاللہ. ڈاکٹر صاحب بتائیں گے تھوڑا سا. بس گئے انہیں گھر ماشاءاللہ بہت بڑی خدمت کی تھی. بہت خوبصورت گھر ہے. بڑا مزہ ہے. انہیں بڑا اصرار ہے کی تھی رابو تھلے بیسمنٹ کمرہ بھی رکھے ہوئے ہے لیکن اساں ونے اگو کیا نام سی بیف جڑی تفریح والی جگہ ہے نا اڈے بنائی جہاڑے تھوڑے ہیں بس انہیں کو روک نہیں سکے. انہوں نے بعد نال کچھ دیر رہے چند گھنٹے
بڑا مزہ آیا یا اللہ تعالیٰ نے خوش جی یا مہربانی سے بہت ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب جی بہت شکریہ تھینک یو پلیز سبسکرائب مائی YouTube channel. Thanks a lot.